जिंदा बाप से अपना हिस्सा मांगने वालों, सुन लो, विरासत में हिस्सा मांगना गुनाह कबीरा। हर बेटा और बेटी लाजमी सुने, जिंदा वालिदैन से विरासत मांगना दुरुस्त है या नहीं? क्या बेटी या बेटा अपने बाप से जिंदगी में ही अपना हिस्सा तलब कर सकते हैं? और अगर कोई औलाद अपने वालिद से कहे कि हमें हमारा हक दे दे, तो क्या ये मुतालबा जायज़ है या इसमें कोई गुनाह कबीरा शामिल है? कुरान और हदीस इस बारे में क्या रहनुमाई देते हैं? और क्या वालिद अपनी ज़िंदगी में जायदाद तकसीम कर सकते हैं? और अगर कर सकते हैं तो क्या इसमें औलाद का मांगना दुरुस्त तरीका है या नहीं? और अगर मांगना हो तो किस अंदाज से मांगना चाहिए ताकि ये बेअदबी या नाफरमानी में शुमार ना हो? इन तमाम सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में आपको तफसील के साथ मिलेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि आपको मुकम्मल और सही रहनुमाई हासिल हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसे निहायत अहम और हसास मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हमारे मुआशरे में झगड़ों और दिल आज़ारियों का सबब बनता है, और वो है जायदाद और विरासत का मसला। सबसे पहले तो यह समझना ज़रूरी है कि आखिर विरासत है क्या, और विरासत दरअसल इस माल, जायदाद, ज़मीन, दौलत या किसी भी किस्म के असासे को कहा जाता है जो किसी इंसान के इंतकाल के बाद उसके वरसा में तकसीम किया जाता है। यानी जब तक कोई शख्स जिंदा है उसका माल उसकी मलकियत होता है और उस पर मुकम्मल इख्तियार भी उसी का होता है, लेकिन जैसे ही वो दुनिया से रुखसत होता है तो उसकी जायदाद अल्लाह के मुकर्रर करदा असूलों के मुताबिक उसके वारसों में तकसीम की जाती है। इस्लाम ने विरासत के मामले को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है, क्योंकि यही वो मकाम है जहां अक्सर इंसान इंसाफ से हट जाता है और दुनियावी लालच में आकर रिश्तों को नुकसान पहुंचा देता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में विरासत के असूल खुद बयान फरमाए ताकि किसी को भी अपनी मर्जी से इसमें तब्दीली करने का हक ना हो और हर हकदार को उसका हक मिल सके। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, मर्दों के लिए इस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, और औरतों के लिए भी इस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, ख्वाह वो माल थोड़ा हो या ज्यादा हो। ये हिस्सा मुकर्रर किया हुआ है, और इस आयत से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इस्लाम ने न सिर्फ मर्दों बल्कि औरतों को भी विरासत में हक दिया है, जो कि इस दौर में एक बहुत बड़ी इनकलाबी तालीम थी। जब औरतों को किसी किस्म का हक नहीं दिया जाता था, और इसके अलावा एक और मकाम पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह तुम्हें तुम्हारी औलाद के बारे में हुक्म देता है कि एक बेटे के हिस्सा दो बेटियों के बराबर है। ये तमाम अहकामात इस बात की दलील हैं कि विरासत की तकसीम कोई मामूली मामला नहीं बल्कि एक बाकायदा इबादत और अल्लाह का हुक्म है, जिसमें अपनी मर्जी या जज्बात के मुताबिक तब्दीली करना दुरुस्त नहीं। इस्लाम ने इस बात को भी वाज़ेह किया है कि विरासत की तकसीम में ताख़ीर करना या किसी का हक दबाना बहुत बड़ा गुनाह है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी वारिस का हक मारा, अल्लाह क़यामत के दिन उसका हक जन्नत से काट देगा। इस हदीस पाक से अंदाज़ा होता है कि विरासत में नाइंसाफ़ी करना कितना बड़ा जुर्म है। अब बात करते हैं औलाद की कि जब औलाद अल्लाह ताला माँ बाप को अता करता है तो उसकी हैसियत और अहमियत क्या है। औलाद दरअसल अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत और अमानत होती है। माँ बाप अपनी पूरी ज़िंदगी मेहनत करके तकलीफ़ें उठाकर अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करके अपने बच्चों को पालते हैं, उनकी तालीम और तरबियत करते हैं और उन्हें एक अच्छा इंसान बनाने की कोशिश करते हैं। कुरान पाक के कई मकामात पर औलाद को जीनत करार दिया गया, लेकिन साथ ही ये भी फरमाया गया कि ये एक आजमाइश भी है। यानी औलाद का होना खुशी की बात है, लेकिन इसके साथ जिम्मेदारी भी जुड़ी हुई है, और इसी तरह औलाद पर भी वालिदैन के हक बहुत ज़्यादा हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत माँ के कदमों के नीचे है, और एक और हदीस पाक में फरमाया कि बाप जन्नत के दरवाज़ों में से बेहतरीन दरवाज़ा है।
ان حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ والدین کی خدمت اور ان کی عزت کرنا کتنا اہم ہے۔ جب تک والدین زندہ ہوتے ہیں ان کا احترام، ان کی اطاعت اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا اولاد کی اولین ذمہ داری ہے۔ ان کی موجودگی میں ان کے مال پر نظر رکھنا یا اس میں لالچ کرنا ایک ایسی چیز ہے جو انسان کے اخلاق کو کمزور کر دیتی ہے۔ والدین کی زندگی میں ان کی جائیداد مکمل طور پر ان کی ملکیت ہوتی ہے اور وہ اس میں جو چاہیں خرچ کر سکتے ہیں۔ اگر وہ چاہیں کہ اپنی اولاد کو کچھ دے سکتے ہیں، چاہیں تو نہ دیں، یہ ان کا اختیار ہے۔ البتہ اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ اگر والد اپنی زندگی میں کچھ تقسیم کریں تو انصاف کے ساتھ کریں اور تمام اولاد کے ساتھ برابر کا سلوک کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو، اور اس حدیث پاک سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر والد اپنی زندگی میں کچھ دینا چاہے تو انہیں کسی ایک کو زیادہ اور کسی دوسرے کو کم نہیں دینا چاہیے، بلکہ انصاف کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ اب یہاں ایک اور اہم نقطہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ والدین کی زندگی میں اولاد کا رویہ کیسا ہوتا ہے، اور اولاد کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے مال کو اپنی ملکیت نہ سمجھے بلکہ اسے والدین کی امانت سمجھے، کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ جب تک والد زندہ ہیں جائیداد انہی کی ہے اور اولاد کا اس میں کوئی لازمی حصہ نہیں بنتا۔ اگر اولاد اس بات کو سمجھ لے تو بہت سے جھگڑے خود بخود ختم ہو سکتے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج کے دور میں اکثر لوگ اس معاملے میں جلد بازی اور لالچ کا شکار ہو جاتے ہیں اور والدین کی زندگی میں ہی وراثت کا مطالبہ کرنے لگتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس اولاد کے بارے میں جو اپنے والدین سے حصہ مانگتی ہے، یعنی جائیداد و وراثت سے اپنا حصہ طلب کرتی ہے۔ اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے کہ سب سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ وراثت کا حق صرف اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کسی شخص کا انتقال ہو جائے، اس سے پہلے وراثت کا کوئی تصور نہیں ہوتا۔ لہٰذا اگر کوئی اولاد اپنے زندہ والد سے وراثت کا حصہ مانگتی ہے تو شرعی طور پر یہ درست نہیں، کیونکہ وہ چیز ابھی وراثت بنی ہی نہیں ہے، وہ ابھی بھی والد کی ملکیت ہے۔ البتہ اگر اولاد ادب و احترام کے ساتھ اپنے والد سے کسی مالی مدد کی درخواست کرے یا کسی ضرورت کے تحت کچھ مانگے تو یہ ایک الگ بات ہے، لیکن اسے وراثت کا حق سمجھ کر مانگنا درست نہیں۔ اگر کوئی اولاد اپنے والد پر دباؤ ڈالتی ہے، لڑائی جھگڑا کرتی ہے یا انہیں مجبور کرتی ہے کہ وہ جائیداد تقسیم کریں تو یہ عمل نہ صرف غلط ہے بلکہ گناہ کے زمرے میں بھی آ سکتا ہے، کیونکہ اس میں والدین کی دل آزاری اور نافرمانی شامل ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والدین کے ساتھ حسن سلوک کی بہت تاکید فرمایا کرتے تھے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ وہ شخص جس نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری ماں۔ اس نے دوبارہ پوچھا، پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری ماں۔ اور اس نے پھر تیسری بار پوچھا، پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری ماں۔ اس کے بعد اس نے چوتھی بار پوچھا، پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا باپ۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے کہ والدین کا مقام کتنا بلند ہے اور ان کے ساتھ بدتمیزی یا ان پر دباؤ ڈالنا کتنا بڑا غلط عمل ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اولاد اپنے والدین سے ان کی زندگی میں جائیداد مانگتی ہے تو اسے بہت زیادہ احتیاط و ادب کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اگر والد خود اپنی خوشی سے کچھ دینا چاہے تو یہ ان کا اختیار ہے اور وہ اسے بطور ہدیہ یا تحفہ دے سکتے ہیں، نہ کہ وراثت کے طور پر، اور اگر نہ دینا چاہیں تو اولاد کی اس پر صبر کرنا چاہیے اور دل میں کوئی برا خیال نہیں لانا چاہیے۔ آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ اسلام نے وراثت کے معاملے کو نہایت ہی خوبصورتی اور انصاف کے ساتھ بنایا ہے اور والدین کا ہمیشہ عزت و احترام کرنی چاہیے اور اپنے والدین کے حق کو بہت زیادہ اہمیت دینی چاہیے۔ اگر ہم ان دونوں چیزوں کے درمیان توازن قائم کر لیں تو نہ صرف ہمارے گھروں میں سکون آئے گا بلکہ ہم اللہ پاک کی رضا بھی حاصل کر سکیں گے۔
اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اولاد بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں میں والدین کے لیے محبت، احترام اور فرما برداری پیدا فرمائے. ہمیں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی طاقت دے. اے اللہ پاک ہمیں اور ہماری اولاد کو والدین کی خوشنصیبی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمارے گھروں کو رحمت، سکون اور محبت سے بھر دے. پیارے ناظرین کرام، یہ ویڈیو بہت ہی معلوماتی اور اہم ہے اور یہ ہر گھر تک پہنچنی چاہیے، ہر بیٹے ہر بیٹی تک، تاکہ ہر شخص کو والدین کے حقوق و وراثت کی اصول و خدمت، والدین کی اہمیت کے بارے میں صحیح علم حاصل ہو. اس لیے آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں تک شیئر کریں اور تاکہ آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کی زندگی میں نیکی پہنچ جائے اور آپ کو بہت زیادہ ثواب ملے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کا حامی و ناصر و آمین. جزاک اللہ.